بازار سے سب کچھ مل جاتا ہے، لیکن ماں جیسی جنت اور باپ جیسا سایہ کبھی نہیں ملتا۔ زندگی میں دو شخصیتوں کا بہت خیال رکھو، ایک وہ جس نے تمہاری جیت کے لیے سب کچھ ہار دیا، یعنی تمہارا باپ، اور ایک وہ جس کی دعاؤں سے تم سب کچھ جیت گئے، یعنی تمہاری ماں، جس کا پیار مرتے دم تک نہیں بدلتا، اسے ماں کہتے ہیں۔ ہمت، شفقت، چاہت، قربانی، ان سب کو یکجا کروں تو بنتا ہے بابا جانی۔ دنیا میں کچھ حادثے ایسے ہوتے ہیں جو سمجھا دیتے ہیں کہ ماں باپ کے سوا آپ کا کوئی مخلص نہیں۔ بابا جانی کیوں نہیں ہے ساری دنیا آپ کے جیسی؟ باپ دنیا کی وہ حسین ہستی ہے جس کی دسترخوان پر موجودگی اور کمرے کے باہر اترے ہوئے جوتے بھی تحفظ کا احساس دلاتے ہیں۔ ایک باپ کے لیے بچے کی تربیت کے لیے سب سے بہترین کام بچے کی ماں سے حسن سلوک کرنا ہے۔ باپ ایسا شجر ہے جس کے سائے میں بیٹیاں راج کرتی ہیں۔ خدا کرے وہ لمحے کبھی ختم نہ ہو کہ جن لمحوں میں میرے والدین مسکراتے ہیں۔ دنیا میں سب سے بڑے انویسٹر ہمارے والدین ہیں، اور یہ ایسے سرمایہ کار ہیں جو اپنا وقت، اپنی عمر، پیسہ اور اپنی سوچ و فکر سب ہم پر قربان کرتے ہیں، وہ بھی بنا کسی لالچ کے۔ دنیا میں اس سے بڑھ کر اور کوئی ایوارڈ نہیں ہو سکتا کہ لوگ آپ کی تربیت کی وجہ سے آپ کے والدین کی تعریف کریں اور انہیں عزت دیں۔ وہ تھے محروم تعلیم سے مگر مجھے پڑھایا ہے، وہ تھے محروم تعلیم سے مگر مجھے پڑھایا ہے، پسینہ حد سے بڑھ کر بھی میری خاطر بہایا ہے۔ کھڑا رہتا ہوں شاہوں میں جو اپنا سر اٹھا کر میں، میرے والد نے مجھے آج اس قابل بنایا ہے۔ رلانا ہر کسی کو آتا ہے، ہنسانا بھی ہر کسی کو آتا ہے، رلا کے جو منا لے وہ بابا، اور جو رلا کے خود بھی رو پڑے وہ ہے ماں۔ جس کا پیار مرتے دم تک نہیں بدلتا اسے ماں کہتے ہیں۔ عطا کر ہمارے ماں باپ کو لمبی عمر اے اللہ، کہ ان کی دعاؤں کے بنا ہماری زندگی بہت ادھوری ہے۔ میری زندگی کا قصہ تمام آپ ہو ابو، میری زندگی کا قصہ تمام آپ ہو ابو، میری زندگی کا دوسرا نام آپ ہو ابو۔ رات سوچا بابا تیرا احسان نہیں، ہو گئی صبح کیا کیا میں نادان نہیں، میرے الفاظ نہیں تیری شان کے قابل، لکھوں میں کس طرح تیری ہستی کے عنوان لکھوں۔ عیدیں اداس نہیں کرتی، یادیں اداس کرتی ہیں، جو بچھڑ گئے ہیں ان کی باتیں اداس کرتی ہیں۔ سناٹا چھا گیا بٹوارے کے قصے میں، جب ماں نے پوچھا
मैं हूं किसके हिस्से। जब घर के बड़े रुखसत हो जाते हैं तो अपने साथ बहुत सारी बरकतें और बेफिक्रियां भी ले जाते हैं। जब मां छोड़कर जाती है तो कोई दुआ देने वाला नहीं, और जब बाप छोड़कर जाता है तो कोई हौसला देने वाला नहीं। अपनी मां की आंखों के तारे हो तुम, किसी सस्ती शख्सियत के लिए टूट मत जाना। अल्लाह हर माँ बाप को इतनी लंबी उम्र दे कि वो सारी खुशियां देख सकें जो वो अपनी औलाद के लिए मांगते हैं। बाप का रिश्ता भी किसी से कम नहीं होता, बाप का रिश्ता भी किसी से कम नहीं होता, बाप के होते हुए कोई गम नहीं होता। बाप साया है, बाप दुखों की ढाल है, बाप के बगैर ये जिंदगी निढाल है। बाप के दम से हैं सब खुशियां जमाने की, बाप ना हो तो जगह नहीं मिलती सर छुपाने। मुमकिन अगर होता किसी को उम्र लगाना, मैं हर सांस अपनी मां के नाम। बाप जैसा कोई मर्द नहीं होता, ना मोहब्बत में ना ज़र्फ। या अल्लाह माँ बाप का साया सब पर सलाम। धूप में बाप जलता है और चूल्हे पर माँ जलती है, तब जाके औलाद पलती। लोग कहते हैं कि किसी एक के चले जाने से जिंदगी रुक नहीं जाती, लेकिन ये कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से भी उस एक मां की कमी पूरी नहीं हो सकती। ये जिंदगी सिर्फ तब तक हल्की है जब तक सारे बोझ मां बाप ने उठाए। मैं वाकिफ हूं पहली मोहब्बत की चाहत से, यार मैं अपने बाबा की पहली बेटी। दुनिया के सारे कर्जे लौटाए जा सकते हैं सिवाय उन कर्जों के जो हमारी मां के हमारे ऊपर। बाप औलाद के लिए वहां तक हाथ फैला देता है जहां वो पांव रखना भी पसंद नहीं करता। अपने घर के बुजुर्गों की आंखें कभी भीगने मत दें, क्योंकि जिस घर की छत से पानी टपकता है उस घर की दीवारें कमजोर हो जाती हैं। जब हमें बोलना नहीं आता था तो हमारी मां बोले बिना समझ जाती थी, और आज हम हर बात पर कहते हैं छोड़ो मां, आप नहीं समझो। मां बाप दुनिया में सबसे बड़ी नेमत है। मां ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो जिंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं। मां के लिए सब कुछ छोड़ देना, लेकिन सबके लिए मां को मत छोड़ना, क्योंकि जब मां रोती है तो फरिश्तों को भी रोना आ जाता है। मेरी उंगली पकड़ के चलते थे, अब मुझे रास्ता दिखाते हैं। अब मुझे किस तरह से जीना है मेरे बच्चे मुझे सिखाते हैं। माँ बाप दुनिया की हर एक ठोकर बर्दाश्त कर सकते हैं सिवाय औलाद के हाथों लगी ठोकर। वक्त ने मुझे बहुत अच्छी तरह समझाया कि सिवाय तेरे माँ बाप के कोई भी तेरा मुखलिस नहीं है। बाप ने अपने बेटे के कंधे पर हाथ रखकर पूछा, बेटा बताओ दुनिया का ताकतवर इंसान कौन है? बेटे ने जवाब दिया कि मैं हूं। फिर बाप ने अपने बेटे के कंधे से
ہاتھ ہٹا کر پوچھا، بیٹا دنیا کا کمزور انسان کون ہے؟ تو بیٹے نے جواب دیا کہ میں ہوں۔ باپ نے پوچھا وہ کیوں؟ بیٹا بولا، ابو جان جب آپ کا ہاتھ میرے کندھے پر تھا تو میں اپنے آپ کو دنیا کا طاقتور انسان سمجھتا تھا، اور جب آپ نے اپنا ہاتھ میرے کندھے سے ہٹایا تو میں دنیا کا کمزور ترین انسان بن گیا۔ یتیمی ساتھ لاتی ہے زمانے بھر کے دکھ، سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چبھتے۔ میرے والدین میرا سکون ہے، یا اللہ میرے اس سکون کو ہمیشہ سلامت رکھ۔ آمین۔